अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। काफिर लोग दो तरह के होते हैं। एक वो जिनके अंदर जो ईमान मौजूद होता है, जब वो रूहों की शक्ल में थे तो उन्होंने जब अ, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था आलस्तु बिरब्बिकुम, तो उन्होंने कहा था कालू बला, यानी मान लिया था, ईमान ले आए थे अल्लाह पर कि हाँ हाँ आप ही हमारे रब हैं, और अल्लाह की वहदानियत को तस्लीम कर लिया था। ईमान उनके अंदर होता है और वो थोड़ा सा वो जंग आलूद हो जाता है माहौल से, बुराइयों से, गुनाहों से, उनके कुफ्र से। लेकिन वो अंदर ईमान की चिंगारी जो होती है वो खुल के सामने किसी वक्त आ जाती है, और ये ऐसे काफिर होते हैं जो फिर ईमान कबूल कर लेते हैं। और कुछ ऐसे काफिर होते हैं जो कुफ्र में यानी और ज़्यादा बढ़ते जाते हैं। तो साफ ज़ाहिर है कि एक दफ़ा कुफ्र जो पर्दे उनके ईमान पर आ गए हैं, या जो जंग उनके दिलों पर छा गया है कुफ्र की वजह से, और वो कुफ्र में और तकब्बुर में, गुनाहों में पड़ते जाते हैं, तो फिर वो वापस आने का रास्ता उनका नहीं होता, तो वो पक्के काफिर होते हैं। तो अब हम ये देखते हैं कि पक्के काफिर कौन होते हैं, जिनको आप दीन की कोई बात बताएं तो उन पर असर नहीं करती, क्योंकि उनके दिलों पर भी मोहर लगी होती है कि दिल कबूल ही नहीं करते ईमान को, और उनके कानों पर मोहर होती है, क्योंकि कानों से वो सुनते हैं तो एक कान से तो दूसरे से निकाल देते हैं। आंखों पर पर्दा होता है कि आंखों से वो जो है वो उन लोगों को जो ईमान वाले हैं उनको देख ही नहीं सकते, ना वो हलाल और हराम और अच्छी बातों की तरफ वो आ सकते हैं। गोया वो आँखों के ऊपर उनके पर्दा आ जाता है। तो इस तरह के लोग होते हैं जिनको चाहे जितना आप अल्लाह के खौफ से डराएं या अल्लाह की तरफ लालच दें जन्नत का, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे ईमान कबूल करने के लिए। वो कुफ्र में ही मर जाएंगे, फिर काफिर होकर जहन्नुम की आग में दाखिल किए जाएंगे। और इनके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सूरह बकरा की आयत नंबर 6 और 7 में इस तरह फरमाया है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना कफरू, बेशक वो लोग जो काफिर हो गए, सवाउन अलैहिम, बराबर है उनके लिए, आ अनज़रतहुम, अगर आप उन्हें डराएं, अम लम तुनज़िरहुम, या आप उन्हें ना डराएं, ला योमिनून, वो ईमान नहीं लाएंगे। यानी उनको डराएं या न डराएं, यानी अल्लाह का खौफ से डराएं, उनको बताएं कि जहन्नुम में अगर आप अल्लाह के दीन को नहीं मानेंगे, ईमान नहीं लाएंगे, तो जहन्नुम में जाना पड़ेगा, आग में जलना पड़ेगा। उनको आप किसी तरह से भी अल्लाह के अजाब से डराएं, वो उनके ऊपर असर ही नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अल्लाह फरमाता है अगले आयत में, ख़तम अल्लाह अला क़ुलूबिहिम, क्योंकि अल्लाह ताला ने ख़तमा का मतलब है मोहर लगा दी है, अल्लाह ने मोहर लगा दी अला क़ुलूबिहिम, उनके दिलों पर। तो अल्लाह ताला ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी है। व अला समइहिम, और उनके कानों पर भी मोहर लगा दी है। यानी दिल जो है वो ईमान को कबूल नहीं करेंगे, क्योंकि ईमान को कबूल दिल ही करता है ना। जिस तरह हम पढ़ते हैं अमन तो बिल्लाह कमा हुआ बे अस्मा ही व सिफ़ात ही व कबिल तो जमिया अहकाम ही इकरार बिल्लिसानी व तस्दीकुम बिल कल्ब। तो कल्ब का मतलब दिल, तो दिल तस्दीक करता है तो ईमान बनता है ना। तो दिल उनके वो कबूल ही नहीं करते, ईमान को कबूल ही नहीं करेंगे। ख़तम अल्लाह अला क़ुलूबिहिम, क्योंकि उनके दिलों पर मोहर जो लगा दी गई है। वाला समइहिम, और उनके कान जो हैं उन पर भी मोहर है कि आप जितनी भी अच्छी बात करेंगे दीन की तरफ बुलाने की, चाहे उसको उनको डराएं, चाहे उनको आप जन्नत की तरफ बुलाएं, चाहे उनको किसी तरह की भी अल्लाह की तरफ बुलाने की दावत दें,
تو ان پر اثر وہ نہیں کرے گی، کیونکہ کان جو ہیں ایک کان سے سنیں گے دوسرے سے نکال دیں گے۔ وَعَلَىٰ أَبْصَارِهِمْ غِشَاوَةٌ، اور ان کی جو آنکھیں ہیں، وَعَلَىٰ أَبْصَارِهِمْ، ابصار کا مطلب آنکھیں، یعنی ان کی آنکھوں پر، غشاوہ کا مطلب پردہ ہے، یا ان کی آنکھوں پر جو ہے اللہ تعالیٰ نے ایک قسم کا کور رکھا ہوا ہے کہ وہ آنکھیں جو ہیں ان کو نظر ہی نہیں آتا کہ حق کیا ہے، تو یہ آنکھوں پر بھی پردہ آ جاتا ہے۔ تو پھر وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے عذاب عظیم، یعنی بہت بڑا عذاب جو ہے وہ اللہ نے تیار کر رکھا ہے جو جہنم میں ان کو ملے گا۔ تو اس لیے یہ وہ لوگ ہیں جو پکے کافر ہیں، یعنی جو ایمان بالکل نہیں لائیں گے اور پھر مریں گے تو کفر میں ہی مر جائیں گے، اور پھر جہنم میں ہی وہ داخل ہوں گے جہاں پر وہ بہت بڑا عذاب پائیں گے۔ تو یہ وہ لوگ ہیں۔ اس لیے جو کافر ہیں، میں نے عرض کیا دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک وہ جو ایمان قبول کر لیتے ہیں، اور ایک وہ جو ایمان قبول نہیں کرتے۔ تو یہ ان لوگوں کا ذکر ہے کہ جو کافر ہیں اور وہ ایمان کو قبول نہیں کرنے والے، چاہے ان کو ڈرائیں یا دھمکائیں یا لالچ دیں جنت کا، تو وہ کبھی ایمان قبول نہیں کرائیں گے، کیونکہ وہ ایسی باتیں کرتے ہیں اللہ پر اور دین اسلام پر، اور مسلمانوں کو تنگ کرتے ہیں، ظلم کرتے ہیں، تو ان کی وجہ سے وہ اپنے جو دل ہیں ان کے دلوں پر پھر مہر لگتی جاتی ہے، اور کانوں پر بھی، یعنی ان کو ہدایت کے راستے خود بخود ان کے بند ہوتے جاتے ہیں، کیونکہ وہ خود ہی بند کرتے ہیں۔ جب کوئی کافر جو ہوتا ہے نا، اس کے لیے ہدایت کا راستہ اس وقت تک اس کے لیے وہ رہتا ہے جب تک وہ یعنی اس کے اوپر کفر ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کفر کو ہٹا دیتا ہے اگر وہ تھوڑا سا وہ رجوع کرے۔ لیکن جو ہے نا، اگر وہ کفر پر قائم ہے اور پھر کفر کی وجہ سے وہ مسلمانوں پر ظلم کرے، ان کو اللہ کے گھر سے روکے اور دین اسلام پر اس کو عمل نہ کرنے دے، اور اس طرح فخر و غرور تکبر کرے، اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹ باندھے اور برائی اور گناہ کی باتیں کرے جس سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف توہین ہو، اور اس طرح نیک بندوں کی بھی جو اللہ کے قریب ہیں یا جو ایمان والے ہیں ان کی بھی توہین کرے، تو ایسا آدمی جو ہے نا وہ پھر ایسے کام کر کے نا اپنے دلوں پر مہر خود لگا لیتا ہے، کانوں پر بھی لگ جاتی ہے، پھر ہدایت کے دروازے اس کے لیے بند ہو جاتے ہیں، کیونکہ اس کی آنکھیں پھر وہ دیکھ نہیں سکتی، کیونکہ آنکھوں پر بھی پردہ آ جاتا ہے، وہ خود ہی ایسا کام کر لیتا ہے۔ تو پھر وہ اپنے لیے وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، جہنم میں جانے کے لیے عذاب عظیم، یعنی بہت بڑا عذاب جو ہے وہ خود ہی تیار کر لیتا ہے۔ تو اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا پھر اللہ تعالیٰ ان کے لیے پھر یہی کام کر دیتا ہے، کیونکہ انہوں نے پھر اپنے اوپر جو ہے وہ دلوں پر بھی مہر لگا لی، کانوں پر بھی، اور آنکھوں کے سامنے بھی اندھیرا چھا گیا ان کو، کہ ان کو وہ نظر ہی نہیں آتا حق جو ہے، تو پھر وہ جہنم میں عذاب عظیم کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیتے ہیں۔ تو یہ وہ لوگ ہوتے ہیں۔ تو جس طرح کہ آپ دیکھیں کہ ابو جہل تھا، ابو لہب تھا، اس طرح، یا آج کل کے دور میں آپ دیکھیں جو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کفر اور ظلم و ستم میں، آپ دیکھیں انڈیا میں جیسے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو مسلمانوں کے اوپر ظلم و ستم کرتے ہیں، اور فخر و غرور تکبر ہے ان میں، اور تو وہ جتنا زیادہ ظلم و ستم کریں گے، اللہ کے راستے سے روکیں گے، اتنا ہی وہ ہدایت جو ان کو ملنی تھی اس کے راستے کو خود ہی بند کریں گے، اپنے اوپر مہر لگائیں گے، دلوں پر بھی، کانوں پر بھی، اور آنکھوں کے سامنے اندھیرا آتا جائے گا، اور وہ ان کو جو ہدایت کا راستہ ہے وہ خود ہی ان کو وہ نظر ہی نہیں آئے گا، کیونکہ اتنا اندھیرا ان پر چھا جائے گا۔ تو پھر اسی اندھیرے میں، کفر کے اندھیرے میں پھر وہ مر جائیں گے، اور پھر وہ جہنم میں عذاب عظیم کو پائیں گے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون،
بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا برابر ہے ان کے لیے آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ ختم اللہ علی قلوبہم، اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے، وعلی سمعہم، اور ان کے کانوں پر بھی مہر لگا دی ہے، وعلی ابصارہم غشاوہ، اور ان کے آنکھوں پر پردہ ہے، وَلَهُمْ عذاب عظیم، اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم ہر قسم کے گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیں، اور جو کفر اور ظلمت میں پڑے ہیں ہدایت کی روشنی دکھائیں، شاید اللہ تعالیٰ ان کے لیے کوئی ہدایت کی شمع روشن فرما دے اور دنیا و آخرت ان کی بہتر فرما دے۔ اللہ ہمیں توفیق دے، آمین۔